बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वाव ज़बर वा, ये सीन ज़बर यस, वयस, हमज़ा ज़बर आ, लाम वापस लू, वयस अलू, नून ज़बर ना, काफ ज़बर का, वयस अलू न का, ऐन ज़बर आ, नून लाम ज़र निल, अनिल, मीम ज़बर मा, हे ये ज़र ही, मही, ज़्वाद ज़र ज़ी, अनिल महीज़ी, काफ लाम पेश कुल, हे पेश हु, वाव ज़बर वा, कुल हुआ, अलिफ ज़बर आ, ज़ाल, दो ज़बर ज़न, अज़न, फे एन ज़बर फ़ा, ते ज़बर ता, फ़ाता, ज़े ज़र ज़ी, फ़ातज़ी, लाम नून पेश लुन, फ़ातज़ी लुन, नून ज़र नी, सीन अलिफ मद ज़बर सा, हमज़ा ज़बर आ, फ़ातज़ी लुन निसा, फे लाम ज़र फिल, मीम ज़बर मा, हे ये ज़र ही, फिल मही, ज़्वाद ज़र ज़ी, फिल महीज़ी, वाव ज़बर वा, लाम अलिफ ज़बर ला, वाला, ते काफ ज़बर तक, रे ज़बर रा, तकरा, बे वाव पेश बू, वला तकरबू, हे नून पेश हुन, नून ज़बर ना, वला तकरबू हुन्ना, हे ते ज़बर हत, ते ये खड़ा ज़बर ता, हत्ता, ये ते ज़बर यत, हे रे पेश हुर, यत हुर, नून ज़बर ना, हत्ता यत हुरना, फे ज़बर फ़ा, अलिफ ज़र ई, ज़ाल ज़बर ज़ा, फ़ईज़ा, ते ज़बर ता, तो हे ज़बर तह, ततह, हे रे ज़बर हर, ततहर, नून ज़बर ना, फ़ईज़ा ततहरना, फे अलिफ ज़बर फ़ा, ते वापस तू, फ़ातू, हे नून पेश हुन, नून ज़बर ना, फ़ातू हुन्ना, वयस अलूनक अनिल महीज़ी, कुल हुआ अज़न, फ़ातज़िलुन निसाअ फ़िल महीज़ी, वला तक़रबू हुन्ना हत्ता यतहुरना, फ़इज़ा ततहरना फ़ातूहुन्ना। मीम नून ज़ेर मिन, हे ये ज़बर है, मिन हैस, हे पेस्सू, मिन हैसू, अलिफ ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, रे ज़बर रा, आमारा, का पेस्कू, मीम लाम पेस मुल, कुमुल, लाम खड़ा ज़बर ला, हे पेस हु, अमारा कुमुल्लाहु, अलिफ नून ज़ेर इन, नून लाम ज़बर नल, इन्नल, लाम खड़ा ज़बर ला, हे ज़बर हा, इन्नल्लाहा, ये पेस यू, हे बेजर हिब, युहिब, बे ते पेस बुत, युहिब्बुत, ते वाव ज़बर तव, वाव अलिफ ज़बर वा, तव्वा, बे ये ज़र बे, नून ज़बर ना, युहिब्बुत तव्वाबीना, वाव ज़बर वा, ये पेस यू, वयू, हे बेजर हिब, वयुहिब, बे लाम पेस बुल, वयुहिब्बुल, मीम पेस मु, ते ज़बर ता, मुता, तो हे ज़बर तह, मुतातह, हे ज़र ही, रे ये ज़र री, मुतातहिरी, नून ज़बर ना, मुतातहिरीना आ गया, मुतातहिरीन, मिन हैसु अमारा कुमुल्लाहु इन्नल्लाहा युहिब्बुत तव्वाबीना व युहिब्बुल मुतातहिरीन, नून ज़ेर नी, सीन अलिफ मद ज़बर सा, निसा, हमज़ा पेश ऊ, निसाउ, काफ मीम पेश कुम, निसाउकुम, हे रे ज़बर हर, से लाम दो पेश सुल, हर सुल, लाम ज़बर ला, काफ मीम पेश कुम, हर सुल्लकुम, फे अलिफ ज़बर फ़ा, ते वा पेश तू, फ़ातू, हे रे ज़बर हर, से ज़बर सा, हर सा, काफ मीम पेश कुम, फ़ातू हर सकुम, अलिफ नून ज़बर अन, नून ये खड़ा ज़बर ना, अन्ना, शीन हमज़ा ज़ेर शी, ते मीम पेश तुम, अन्ना शिअतुम, वाव ज़बर वा, काफ दाल ज़बर क़द, वक़द, दाल ज़ेर दी, मीम वापस मू, वक़द्दिमू, लाम ज़ेर ली, अलिफ नून ज़बर अन, ली अन, फे पेश फू, सीन ज़ेर सी, ली अनफुसी, काफ मीम पेश कुम, ली अनफुसिकुम, वाव ते ज़बर वत, ते ज़बर ता, वत्ता, काफ लाम पेश कुल, वत्तकुल, लाम खड़ा ज़बर ला, हे ज़बर हा, वत्तकुल्लाहा, वाव एन ज़बर वा, लाम ज़बर ला, वाला, मीम वाव मद पेश मू, अलिफ नून ज़बर अन, नून ज़बर ना, अन्ना, काफ मीम पेश कुम, अन्नकुम, मीम पेश मू, लाम खड़ा ज़बर ला, मुला, काफा पेश कू, हे पेश हू, अन्नकुम मुलाक़ूहु, वाव ज़बर वा, बे शीन ज़बर बश, व बश, शीन ज़ेर शी, रे लाम ज़ेर रिल, व बश्शिरिल, मीम हमज़ा पेश मु, मीम ज़ेर मी, नून ये ज़ेर नी, मुमिनी, नून ज़बर ना, मुमिनीना आ गया, मुमिनीन, निसाउकुम हर्सुल लकुम फ़ातू हर्सकुम अन्ना शिअतुम वक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम वत्तक़ुल्लाहा वअलमू अन्नकुम मुलाक़ूहु वबश्शिरिल मुमिनीन, वाव ज़बर वा, लाम अलिफ ज़बर ला, वला, ते जिम ज़बर तज, ऐन ज़बर आ, लाम लाम पेश लुल, वला तज अलुल, लाम खड़ा ज़बर ला, हे ज़बर हा, वला तज अलुल्लाहा, ऐन रे पेश उर, ज़्वाद ज़बर ज़ा, उर्ज़ा, ते लाम दो ज़बर तल, उर्ज़तल, लाम ज़ेर ली, अलिफ ये ज़बर आई, ली आई, मीम अलिफ ज़बर मा, ली आई मा, नून ज़ेर नी, काफ मीम पेश कुम, ली आई मानिकुम, अलिफ नून ज़बर अन, ते ज़बर ता, बे रे ज़बर बर, अन तबर, रे वा पेश रू, अन तबर्रु, वाव ज़बर वा, ते ज़बर तत, व तत, ते ज़बर ता, काफा पेश कू, व तत्तकू, वाव ज़बर वा, ते स्वाद पेश तुस, व तुस, लाम ज़ेर ली, हे वा पेश हू, व तुसलिहू, बे ये ज़बर बई, नून नून ज़बर नन, बई नन, नून अलिफ ज़बर ना, सीन ज़ेर सी, बैनन नासी, वाव लाम ज़बर वल, लाम खड़ा ज़बर ला, वल्ला, हे पेश हू, वल्लाहू,
سین زبر سا میم یہ زر می سمی این دو پس ان سمی ان این زبر آ لام یہ زر لی علی میم دو پس من علیم آگیت علیم ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سمیع علیم لام الف زبر لا یہ پس یو حمزہ زبر آ لا یو آ خیزر کی زال پس زو خیزو کا پس کو میم لام پس مل لام کھڑا زبر لا ہے پس ہو لا یو آ خیزو کم اللہ بے لام زر بل لام غین زبر لغ باللغ واو زر وی باللغوی فے یہ مد زر فی الف یہ زبر ای میم الف زبر ما فی ایمان نون زر نی کاف میم پس کم فی ایمانکم واو زبر وا لام کھڑا زبر لا ولا کاف یہ زر کی ولا کی یہ پس یو حمزہ زبر آ یو آ خیزر خی زال پس زو ولا کی یو آ خیزو کاف میم پس کم ولا کی یو آ خیزو کم بے زر بی میم الف زبر ما بیما کاف زبر کا سین زبر سا کا سا بے تے زبر بت بیما کا سا بت قاف پس قو لام پس لو قلو بے پس بو کاف میم پس کم قلوبکم واو لام زبر ول لام کھڑا زبر لا واللہ پس ہو واللہ گین زبر غا فے وا پس فو غفور رے دو پس رن غفورن لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم واللہ غفور ہے زبر ہا لام یہ زر لی حلیم ہم دو پس من حلیم آگیت حلیم واللہ غفور حلیم لام لام زر لل لام زبر لا زال یہ زر زی للذین نون زبر نا للذین یہ حمزہ پس یو لام وا پس لو یو لو نون زبر نا یؤلونا میم نون زر من نون زر نی سین الف مد زبر سا من نساء حمزہ زر ای ہے میم زر ہم من نسائہم بے زبر تا رے بے زبر رب ترب بے پس بو صاد پس سو تربسو الف رے زبر ار بے زبر با این زبر آ اربعا تے زر تی اربعاتی الف شین زبر اش ہے پس ہو رے دو زر رن اشہرن فے زبر فا الف نون زر ان فإن فے الف مد زبر فا حمزہ واو پس او فإن فاؤ فإن فاؤ فے زبر فا الف نون زر ان فإن نون لام زبر نل فإن نل لام کھڑا زبر لا ہے زبر ہا فإن اللہ غین زبر غا فے وا پس فو غفو رے رے دو پس رور غفور رے زبر را ہے یہ زر ہی رحیم ام دو پس من رحیم آگیت رحیم للذین یؤلون من نسائہم تربص اربعۃ اشہر فإن فاؤ فإن اللہ غفور رحیم فإن فاؤ فإن اللہ غفور رحیم زبر با الف نون زر ان و ان این زبر آ زے زبر زا ازا میم توی پس مت ازا مت توی زبر تا لام الف زبر لا طلا قاف زبر قا و ان ازا مت طلاقا فی زبر فا الف نون زر ان فإن نون لام زبر نل فإن نل لام کھڑا زبر لا ہے زبر ہا فإن اللہ سین زبر سا میم یہ زر می سمی این دو پس ان سمیعون این زبر آ لام یہ زر لی علی میم دو پس من علیم آگیت علیم و ان ازام الطلاق فإن اللہ سمیع علیم لام زبر ول میم پس مو توی لام زبر تل والمتل لام زبر لا قاف کھڑا زبر قا والمطلقات پس تو والمطلقات یہ زبر یا تے زبر تا یتا رے بے زبر رب یتا رب بے سواد زبر بس نون زبر نا یتا رب بسنا بے زر بی الف نون زبر ان بی ان فے پس فو سین زر سی بی انفسی ہے نون زر ہن نون زبر نا بی انفسی ہن سے زبر سا لام کھڑا زبر لا سلا سے زبر سا تے زبر تا سلاستا قاف پس قور رے وا پس رو قرو حمزہ دو زر ان قروئن سلاستا قرو واو زبر وا لام الف زبر لا ولا یہ زبر یا ہے لام زر ہل یہل لام پس لو ولا یہلو لام زبر لا ہے نون پس ہن لہن نون زبر نا ولا یہلو لہن الف یہ زبر ای یہ کاف زبر یک ایک تے میم پس تم نون زبر نا ایک تمنا میم الف زبر ما کھے زبر خا لام زبر لا خلا کاف لام زبر قل خلا قل لام کھڑا زبر لا ہے پس ہو ما خلق اللہ فے یہ مد زر فی الف رے زبر ار ہے الف زبر ہا ارہا میم زر می ہے نون زر ہن فی ارحامہن نون زبر نا فی ارحامہن الف نون زر ان کاف نون پس کن ان کن نون زبر نا ان کننا یہ حمزہ پس یو میم نون زر من یؤمن نون زبر نا یؤمننا بے لام زر بل لام کھڑا زبر لا ہے زر ہی باللہ واو لام زبر ول یہ واو زبر یو ول یو میم لام زر مل ول یومل الف کھڑا زبر آخر زر خی آخر رے زر ری ول یومل آخری واو زبر وا بے پس بو وابو این وا پس او وابو او لام زبر لا تے پس تو وابو او لتو ہے نون پس ہن نون زبر نا وابو او لتو ہن الف زبر آ ہے قاف زبر حق احق کا پس کو احق زر بی رے دال زبر رد بی رد دال زر دی بی ردی ہے نون زر ہن نون زبر نا بی ردی ہن یہ زر فی زال کھڑا
فی یہ زیر فی زال کھڑا زبر زال لام زیر لی فی زالی کاف زبر کا فی زالی کا الف نون زیر ان الف زبر آ رے علی بر را ارا دال واپس دو ان ارادو الف سواد زیر اس لام الف زبر لا اصلاح ہے دو زبر ہن اصلاحن واو زبر وا لام زبر لا ولا ہے نون پس ہن نون زبر نا ولا ہن میم سے زیر مس لام لام پس لول مثل لام زبر لا زالی زیر زی مثل الذی عین زبر آ لام یہ زبر لی علی ہے نون زیر ہن نون زبر نا علیہن بے لام زیر بل میم عین زبر ما بل ما رے واپس رو فی زیر فی بالمعروفی واو زبر وا والمطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن ان يكتمن ما خلق الله في ارحامهن ان كن يؤمن بالله واليوم الاخر وبؤولتهن احق بردهن في ذلك ان ارادوا اصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف واو زبر وال لام رجر لر ولر رجر ری جیم الف زبر جا رجا لام زر لی ولر رجال ان زبر آ لام یہ زبر لی علی ہے نون زر ہن نون زبر نا علیہن دال زبر دار زبر را دارا جیم زبر جا تے پستون دارا جاتن واو لام زبر ول لام کھڑا زبر لا واللہ پس ہو واللہ ان زبر آ زی زر زی عزیز زید پستون عزیزن ہے زبر ہا کافی زر کی حکیم ام پس من حکیم اگیت حکیم للرجال علیہن درجہ واللہ عزیز حکیم وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ نِسَاؤُكُمْ حَرْثٌ لَكُمْ فَأْتُوا حَرْثَكُمْ أَنَّىٰ شِئْتُمْ وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَن تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ لا يُؤَاخِذُكُمُ اللَّهُ بِاللَّغْوِ فِي أَيْمَانِكُمْ وَلَكِنْ يُؤَاخِذُكُم بِمَا كَسَبَتْ قُلُوبُكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ حَلِيمٌ لِلَّذِينَ يُؤْلُونَ مِن نِّسَائِهِمْ تَرَبُّصُ أَرْبَعَةِ أَشْهُرٍ فَإِنْ فَاءُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ قُرُوءٍ وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ أَن يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ إِن كُنَّ يُؤْمِنَّ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَبُؤُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِصْلَاحًا وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ